बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने दौरा चीन से वापस आते ही इंतहाई अहम तकरीर कर डाली है। पीएमए लॉन्ग कोर्स की पासिंग आउट परेड के अंदर आज हाफिज डॉक्ट्राइन के बाकायदा खदोखाल बयान किए गए हैं। ये तकरीर क्यों अहम है? पाकिस्तान की फ़ौज का खारजा पॉलिसी, दाखिला पॉलिसी और पाकिस्तान की सियासत के अंदर बड़ा अहम रोल होता है। इस तनाजुर के अंदर अब इस तकरीर के जो तर्जमे किए जा रहे हैं उसका इफ़ेक्ट इस वीडियो में आपके सामने रखना है। इस तकरीर के अंदर किसको क्या पैगाम दिया गया है वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन परवेज़ इलाही के घर पर रात गए जो धावा बोला गया, हमला किया गया, लाहौर हाई कोर्ट के अंदर क्या उस हवाले से पेशरफ्त हुई है और इस हवाले से क्या डेवलपमेंट्स हैं, चौधरी शुजात ख़ानदान ने इसके अंदर क्या किरदार अदा किया, और कम अज़ कम जो शरीफ ख़ानदान है क्या उसका कोई रोल है या ये मामला कोई और है। इसी से हम वीडियो का आगाज़ कर लेते हैं। नाज़रीन इकराम, कल जब मुज़ाकरात हुए तो ऐसा लग रहा था कि हुकूमत और अपोजिशन का कुछ निकात पर इत्तेफाक हो सकता है और उसके बाद मंगल के दिन फाइनल राउंड होना है। लिहाजा लगता ऐसे है कि कम अज़ कम अक्टूबर से पहले किसी न किसी महीने के अंदर इंतखाबात तय पा जाएंगे और पाकिस्तान हेजानी कैफियत से निकल आएगा। लेकिन लगता ऐसे है कि कुछ ताकतों को शायद ये मुज़ाकरात मंजूर नहीं है। अब इसके अंदर सियासी एलिमेंट्स भी हैं, जिस तरह फजलुर रहमान और मरियम नवाज़ हैं, नवाज शरीफ का ग्रुप है, वो समझते हैं कि मुज़ाकरात की ज़रूरत नहीं है, शहबाज शरीफ को कुर्बानी का बकरा बना दें, लड़ा दें। वो वैसे भी लंदन में है और कुछ ऐसा होता है तो भाग जाना है। इनके तो असासे बाहर हैं, मुल्क के अंदर तबाही हो, बर्बादी हो, जो भी हो, अवाम के साथ जो मर्जी हो, इनको इससे क्या गर्ज। इसलिए वो जल्दी पर तेल डालने की कोशिश करते हैं। लेकिन दूसरी जानिब क्या इस्टेब्लिशमेंट इन मुज़ाकरात को सबोताज कर रही है? जो इस वक्त इशारतन किनायतन बहुत सारे सियासी तज्जियाकार बयान कर रहे हैं, क्योंकि जो परवेज़ इलाही के घर पर धावा बोला गया, पुलिस की वर्दी के अंदर यह बाकायदा हमला था। इसकी वजह यह है कि यहाँ पर पुलिस इसको जस्टिफाई नहीं कर सकी कि उनके पास जिस मुकदमे के अंदर उन्होंने बयान किया एंटी करप्शन पंजाब ने, और एंटी करप्शन पंजाब का जो DEA है इस पर खुद करप्शन के इल्ज़ामात हैं। यानी शरीफ माफिया जब भी इक़्तिदार के अंदर आता है तो चुन चुन कर वो ये बंदे लगाता है। IG इस्लामाबाद लगाना हो तो वो भी ऐसे बंदे को लगाएंगे जिसको करप्शन के अंदर सज़ा होने वाली थी, और DG एंटी करप्शन उस बंदे को लगाया है जिसकी करप्शन लोगों के अंदर मशहूर है, जिस पर इल्ज़ामात हैं। लेकिन क्योंकि इनसे फिर काम लेना आसान होता है, क्योंकि वो कानून और आइन को पांव तले रोंदते हैं। यही वजह है कि एक तरफ हुकूमत के साथ मुज़ाकरात में पेशरफ्त हो रही है, तो इसी मौके पर ये कौन सी परवेज़ इलाही ने नई दहशत गर्दी कर दी, कोई ऐसा काम कर दिया कि उनके घर पर रात को जाना ज़रूरी था, और फिर बड़े गलत तरीके से झूठ बोला गया कि हम तो इनको बताने आए थे। तो झूठ पर झूठ बोला जा रहा है। जमानत हो चुकी थी, लाहौर हाई कोर्ट में मामला था। आप 500-600 पुलिस एहलकार, जो 5-6 डिवीजन्स की पुलिस है, उसे लेकर आप वहां पर बताने गए थे। सानिया मॉडल टाउन के अंदर जिस तरह की बदमाशी की गई, क्योंकि तमाम बदमाशों, हरामखोरों और कातलों को बचा लिया गया। जब बचा लिया जाता है तो इनके हौसले बुलंद हो जाते हैं। अब परवेज़ इलाही की जमानत है, वो वहां पर मौजूद नहीं है। बख्तरबंद गाड़ी से हमला हो रहा है और फिर ये तासुर दिया जा रहा है कि इन्होंने पेट्रोल बम फेंका और पथराव किया। जब आप किसी के घर में दाखिल होंगे बदमाशों की तरह तो वो तो रिएक्ट करेंगे। अब परवेज़ इलाही समेत 40-50 लोगों पर दहशत गर्दी की FIR दर्ज कर ली गई है। मकसद क्या है कि परवेज़ इलाही से भारी कीमत वसूल करनी है। परवेज़ इलाही हमेशा इन ताकतों के साथ रहे हैं, उन्हीं के तहत वो फैसले करते रहे हैं, और सबसे ज़्यादा शर्मनाक किरदार सारी ज़िंदगी की कमाई जिस शख्स ने ज़ाय की है वो चौधरी शुजात हुसैन और उनका ख़ानदान है। लगता है उनके बेटों को इज़्ज़त की कोई परवाह नहीं है। उनकी फैमिलीज़ को, बच्चों और औरतों को पकड़ा गया, चादर चार दीवारी के तकद्दुस को पामाल किया गया। पूरी कौम ने देखा ये तमाशा। इस बदमाशी का मकसद शायद कुछ लोगों पर दबाव डालना था। अब लाहौर हाई कोर्ट का बड़ा इम्तिहान है कि क्या वो अपने ऑर्डर को इम्प्लीमेंट करते हैं या वो इन लोगों को जो कानून को पांव तले रोंद रहे हैं, जो आइन को अपने जूते की नोक पर रख रहे हैं, जो सरकारी वर्दी पहने हुए हैं, आखिर वो कौन है जो मुज़ाकरात को नाकाम करना चाहता है, जो मुल्क में इलेक्शंस नहीं चाहता, जो मुल्क में अनारकी चाहता है।
یہ یقینی طور پر مذاکرات پر کل رات خودکش حملہ کیا گیا تاکہ سیاستدان کسی نتیجے پر نہ پہنچیں۔ اب ہمارے آرمی چیف جنرل عاصم منیر جب سے آئے ہیں ملک کے اندر ایک عجیب ہیجانی کیفیت ہے، اور بظاہر تو نیوٹرل کا راگ الاپا جاتا ہے، لیکن نیوٹرل ملک میں نظر نہیں آ رہا، کیونکہ ہم سب اتنے بہادر نہیں ہیں کہ اتنی کھل کر بات کریں، لیکن ہر اندھے گونگے بہرے کو نظر آ رہا ہے کہ اس وقت یہ سارا کچھ کون کروا رہا ہے۔ اب آرمی چیف چین کا دورہ کر کے آئے ہیں، 58 ارب ڈالر کا انہوں نے ریلوے ٹریک بچھانا ہے، اور میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ چین کے مفاد میں یہ ہے، اس میں کسی کی کوئی کارکردگی نہیں ہے، اس کا کریڈٹ چائنا کا اپنا مفاد ہے اور وہ ضرور کرے گا۔ لیکن یہاں پر بڑی اہم چیز ہے کہ آج جو لانگ کورس کے اندر تقریر کی گئی جنرل عاصم منیر کی جانب سے، یہ یقینی طور پر اندر اور باہر بڑا اہم میسج دیا گیا، اور میسج یہ ہے کہ کشمیر پالیسی ہو، افغان پالیسی ہو، انٹرنل ایکسٹرنل سیکیورٹی ہو، سب کچھ ڈسکس کیا گیا۔ پہلے میں اس تقریر کے کچھ اہم پوائنٹس آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ یہ ان کی پہلی باضابطہ تقریر ہے، اور حافظ ڈاکٹرائن کے خد و خال اس تقریر سے واضح ہوئے ہیں۔ ملک کی اس سے زیادہ بدقسمتی کیا ہے کہ یہاں پر باجوہ ڈاکٹرائن، کیانی ڈاکٹرائن، راحیل شریف ڈاکٹرائن اور اب حافظ ڈاکٹرائن جو ہیں وہ منظر عام پر آئے ہیں۔ دنیا میں تو یہ تقاریر نارملی ہوتی ہیں، لیکن پاکستان کے اندر کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کا سیاسی رول ہے، اس لیے سب اس کو کینلی دیکھتے ہیں۔ آرمی چیف نے کہا کہ ریاست کا محور پاکستان کے عوام ہیں، ہماری پہلی اور اہم ذمہ داری ریاست سے وفاداری اور پاکستان کی مسلح افواج کو تفویض کردہ کردار سے وابستگی ہے۔ بات تو انہوں نے بڑی اچھی کی ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ پاکستان فوج میں عظیم قائد کے نظریے کے مطابق ذات، رنگ، نسل، جنس یا علاقائی تفریق نہیں ہے۔ ہمارے لیے عوام کی حفاظت اور سلامتی سے زیادہ کچھ مقدس نہیں، کوئی فرض مادر وطن کی حفاظت سے زیادہ اہم نہیں ہے۔ امن کے لیے ہماری کوششوں کو کسی صورت کمزوری نہ سمجھا جائے۔ مادر وطن کے دفاع کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ پاک فوج اپنے اس فرض کو نبھانے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے۔ افواج پاکستان کے غیور اور سربکف سپاہی دشمن کی تعداد یا وسائل سے مروب نہیں ہوتے۔ دشمن پاکستان کی ریاستی اور سماجی ہم آہنگی کو متاثر کرنا چاہتا ہے۔ دہشت گردی کی جنگ میں عوام اور ریاست کا کلیدی کردار ہے۔ بیش بہا قربانیوں کے نتیجے میں قائم امن کسی صورت متاثر نہیں ہونے دیں گے۔ دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کی ملک میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ آرمی چیف نے کہا کہ ہمیں اپنے ظاہری اور چھپے ہوئے دشمنوں کو پہچاننا ہوگا۔ اس زمن میں حقیقت اور ابہام میں واضح فرق روا رکھنا ہوگا۔ دشمن عوام اور مسلح افواج کے درمیان درار ڈالنے کی سازشوں میں سرگرم ہے۔ عوام اور پاک فوج کے باہمی رشتے کو قائم و دائم رکھا جائے گا۔ جنرل عاصم منیر کا یہ بھی کہنا تھا کہ افغانستان میں استحکام ہماری سلامتی کے لیے بنیادی حیثیت رکھتا ہے۔ کشمیری بھائیوں کی سیاسی، اخلاقی اور سفارتی حمایت جاری رکھیں گے۔ ناظرین اکرام، یہ تھے چیدہ نکات جو آرمی چیف نے اپنی تقریر میں بیان کیے، اور یہ جتنی بھی باتیں ہیں، آپ اس سے پہلے جتنے آرمی چیف آئے ہیں اس موقع پر ان کی تقاریر اٹھائیں تو بڑی زبردست باتیں ہوتی ہیں، اس کے اندر کوئی شک نہیں ہے۔ اور ہماری مسلح افواج کی قربانیاں ہیں، شہداء، غازی، سب کو پوری پاکستانی قوم نے ہمیشہ عزت دی ہے اور دینی بھی چاہیے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا عوام ہی فوج کی ترجیح ہے؟ یہ بڑا اہم سوال ہے۔ عوام میں سے افواج ہوتی ہیں، لیکن اس وقت اسٹیبلشمنٹ کا جو رول ہے اس میں ابہام ہے، اس کو کلیئر ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے۔ یعنی یہاں پر اس وقت شمالی وزیرستان اور سوات میں لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ آگ کون لگا رہا ہے۔ لوگوں کو اس حوالے سے ابہام ہے، تو لوگوں کے اندر ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے۔ عوام اور افواج کے درمیان دشمن تو درار ڈال رہا ہو، لیکن کیا ہم خود درار ڈال رہے ہیں؟ اس وقت 14 کروڑ عوام آئین کے تحت ووٹ کے حق سے محروم ہیں۔ اب اس میں اسٹیبلشمنٹ کا کیا رول ہے؟ عوام کو دلیل کے ساتھ بجائے اس کے کہ بندے اٹھائے جائیں سمجھانے کی ضرورت ہے، تاکہ یہ سب لوگ پاکستانی افواج کے ساتھ کھڑے رہیں۔ کوئی بھی دشمن نہیں ہے، جو دشمن ہیں ان کے ساتھ بالکل آہنی ہاتھوں سے نمٹنا چاہیے، لیکن اگر کوئی دلیل کے ساتھ اختلاف کرتا ہے تو کیا وہ بھی دشمن ہے؟ تو یہ بات بھی سمجھنے کی ضرورت ہے۔ افواج جو ہیں وہ عوام کے اندر سے ہوتی ہیں، اور عوام کی حمایت اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نہیں ہے جو پہلے ہوا کرتی تھی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کرپٹ عناصر اس وقت ملک پر زبردستی مسلط کیے گئے ہیں۔ مذاکرات کل جماعتوں کے ہوئے،
اور آج سبوتاج کیے جا رہے ہیں، اور اس پر رد عمل اگر عمران خان کا آتا ہے تو یہ فطری ہے۔ رات کو پرویز الہی کے گھر پر دھاوا بولا جاتا ہے، کیا اس پولیس فورس یا نگران حکومت کی اتنی اوقات ہے؟ یعنی نگران وزیر اعلیٰ اپنے مالکوں کے بغیر یہ کام کر سکتا ہے؟ تو یہ ساری چیزیں دلائل سے دیکھنے کی ضرورت ہے، جس پر ہماری اسٹیبلشمنٹ کو غور کرنا ہوگا، ورنہ عوام سے کوئی بھی نہیں لڑ سکتا۔ عوام جب نکلتی ہے تو سب کچھ خس و خاشاک کی طرح بہا کر لے جاتی ہے، اس لیے اس پر غور کریں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔